السلام علیکم، ڈرامہ سیریل بھروسہ پیار تیرہ کی نئی پرومو نشر کی جا چکی ہیں، جس میں آپ دیکھیں گے کہ لائبہ کی حقیقت میکال اور خالہ پر کھل کر سامنے آ گئی ہیں۔ اب میکال لائبہ سے پوچھتا ہے کہ یہ ساری چیزیں تمہاری الماری میں کیا کر رہی تھی، تم نے یہ سب کیوں کیا، جس کے جواب میں لائبہ کہتی ہیں کہ میں مجبور ہو گئی تھی، میکال میں آپ کی محبت میں مجبور ہو گئی تھی، میں نے یہ سب آپ کے لیے اور خالہ کے لیے کیا ہے، کیونکہ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں اور کبھی بھی آپ کی زندگی سے جانا نہیں چاہتی تھی۔ دوستو، دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ لائبہ ایک بار پھر سے ہاسپٹل پہنچ گئی ہیں اور ڈاکٹر پر بہت زیادہ غصہ ہو رہی ہیں، وہ ان سے کہتی ہیں کہ یہ سب کیا ہیں، تو ڈاکٹر کہتی ہیں کہ دیکھیے بی بی، جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، لیکن لائبہ کو یہ ساری باتیں نہیں سننی، بلکہ وہ تو کہتی ہیں آپ نے کہا تھا کہ 5 سال تک ایسا کچھ نہیں ہوگا، لیکن اب یہ رپورٹس کیا کہہ رہی ہیں۔ دوستو، آپ دیکھیں گے کہ لائبہ ڈاکٹر سے اس بات پر غصہ ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن اسے نہیں معلوم کہ خالہ نے اسے دیکھ لیا ہے۔ اور پھر جب خالہ ڈاکٹر کے پاس آتی ہیں، ان سے بات کرتی ہیں، تو ڈاکٹر انہیں دیکھ کر حیران رہ جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ آپ تو اچھی بھلی تعلیمی یافتہ لگ رہی ہیں، لیکن آپ اپنی بہو کو یہ سب مشورے کیوں دے رہی ہیں۔ یہ بات سن کر خالہ حیران رہ جاتی ہیں اور پوچھتی ہیں کہ کیا بات ہے، کیسا مشورہ، تو ڈاکٹر کہتی ہیں کہ آپ انہیں مشورہ دیتی ہیں فیملی پلاننگ کا، ایسی مائیں تو اپنے پوتے پوتیوں کے لیے بہت خوش ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن آپ یہ سب کیا کر رہی ہیں۔